बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, हमारी आज की वीडियो बनाने का मकसद है कि 10 मुहर्रम के ख़ास नवाफिल कैसे पढ़ें, 10 मुहर्रमुल हराम वाले दिन नवाफिल पढ़ने का क्या तरीका है, नियत कैसे करेंगे, इन नवाफिल में हमने सूरतें कौन सी पढ़नी हैं, कितनी रकत पढ़ेंगे, यानी नवाफिल हमने किस वक्त पढ़ने हैं, इनके पढ़ने का वक्त कौन सा है। ये वो तमाम सवालात हैं जो आप लोगों के जहन में आ रहे होंगे। तो आज मैं आप लोगों को नवाफिल पढ़ने का, नफल नमाज पढ़ने का बिल्कुल आसान तरीका बताने जा रही हूँ। नियत से लेकर सलाम तक मुकम्मल रहनुमाई करूँगी इंशाल्लाह। बस आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है। वाज़े रहे कि हर मुसलमान पर दिन और रात में 5 वक्त की नमाज पढ़ना फर्ज है और ये अल्लाह ताला का बंदों पर हक है, ये अल्लाह का हुक्म है। रहे फ़ज़ाइल तो ये मुसलमानों का फ़र्ज की अदायगी की तरफ राग़िब करने के लिए वारिद हुए हैं। जिस कदर नमाज में खुशू खज़ू और इखलास होगा, इसी कदर अज्र सवाब में इजाफा होगा और अल्लाह ताला बिला हिसाब उसे अजर देंगे। हज़रत सालेह बिन हयान से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि मैंने अबू वाइल को ये फरमाते हुए सुना, उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने मुझे अपने हाथ से 4 तोहफे दिए और फरमाया, तकबीर तहरीमा दुनिया और इसमें जो कुछ है इससे बेहतर है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा महबूब कलाम ये है कि बंदा कहे, ए अल्लाह तू पाक है अपनी तारीफ के साथ, तेरा नाम बाबरकत है, तेरा मर्तबा बुलंद है और तेरे सिवा कोई माबूदे बरहक नहीं। और अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा नापसंदीदा कलाम ये है कि एक आदमी दूसरे से कहे, अल्लाह से डर जा, और वो आगे से जवाब दे कि तू अपनी फिक्र कर। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है, वो कहते हैं कि इस दौरान जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि उन्होंने अपने ऊपर से दरवाजा खुलने की आवाज सुनी। चुनाचे उन्होंने अपना सर उठाया तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये आसमान का एक दरवाजा है जो आज खोला गया है और आज तक कभी नहीं खोला गया था। फिर इसमें से एक फरिश्ता उतरा तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये फरिश्ता है जो जमीन पर उतरा है, आज तक कभी नहीं उतरा था। चुनाचे इस फरिश्ते ने सलाम किया और कहा, आपको तो नूरों की खुशखबरी हो जो आपको दिए गए और आपसे पहले किसी नबी को नहीं दिए गए। सूरह अल फातिहा और सूरह अल बकरा की आखिरी आयत, आप इन दोनों में से एक हरफ भी पढ़ेंगे तो आपको वो नूर दिया जाएगा। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई आमीन कहे, और फरिश्तों ने भी उसी वक्त आसमान पर आमीन कहा। इसी तरह एक की आमीन दूसरे की आमीन के साथ मिल गई तो उसके पिछले तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज में लंबा क़याम करना मौत की तकालीफ को कम कर देता है। हजरत अबादा बिन सामत रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब आदमी अच्छी तरह नमाज पढ़ता है, उसके रुकू और सजदे को मुकम्मल करता है, तो नमाज नमाजी को दुआ देती है, कहती है, अल्लाह ताला शाना तेरी भी ऐसे हिफाजत करे जैसे तूने मेरी हिफाजत की। बस वो नमाज आसमान की जानिब ऊपर उठा ली जाती है और जब कोई शख्स नमाज को बुरी तरह से पढ़ता है, उसके रुकू सजदे को भी मुकम्मल अदा नहीं करता, तो नमाज नमाजी को बद्दुआ देती है, कहती है, अल्लाह ताला तुझे भी ऐसा ही बर्बाद करे जैसा तूने मुझे ज़ाया किया। उसके बाद वो नमाज पुराने कपड़े की तरह से लपेट कर नमाजी के मुंह पर मार दी जाती है। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हो से रिवायत है, वो फरमाते हैं, हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ा करते थे, अल्लाह पर सलाम हो, फलां पर सलाम हो। तो एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला तो खुद सलाम है, लिहाजा जब तुम में से कोई नमाज के कादा में बैठे तो ये कहे, सब तारीफें और बदनी इबादतें और माली इबादतें अल्लाह ही के लिए हैं। ए नबी, आप पर सलाम और अल्लाह की बरकतें हों, हम पर भी सलाम और अल्लाह के सब नेक बंदों पर सलाम। जो शख्स इन कलमात को कहता है तो उसकी बरकत जमीन और आसमान के हर नेक बंदे को पहुंचती है।
میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ اس کے بعد بندے کو جو دعا اچھی لگے اسے اختیار کرے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا تو اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا اور اس کے 10 گناہ معاف اور 10 درجے بلند کر دیے جائیں گے۔ یہود ہم میں سے کس چیز کی وجہ سے اتنا حسد نہیں کرتے جتنا حسد وہ ان 3 چیزوں کی وجہ سے کرتے ہیں۔ کثرت ثواب کی وجہ سے کرتے ہیں۔ نمبر 1 سلام کہنا، نمبر 2 آمین کہنا، نمبر 3 الحمدللہ کہنا۔ ناظرین، محرم یہ بڑی فضیلت والا بہت ہی بابرکت مہینہ ہے۔ یہ حرمت والا مہینہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ محرم اللہ کا مہینہ ہے، اور اس مہینے کی فضیلت یہ ہے کہ اس میں ایک دن جس نے روزہ رکھا اسے 30 روزوں کے برابر ثواب عطا کیا جائے گا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ اور اسی طرح یوم عاشورہ 10 محرم کی بھی بڑی فضیلت ہے۔ اس میں بڑے بڑے واقعات پیش آئے، اور اس دن روزہ رکھنے کی یہ فضیلت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے یوم عاشورہ کے دن روزہ رکھا، اللہ رب العالمین اس کے گزشتہ 1 سال کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ اتنی زیادہ فضیلت ہے 10 محرم کی، تو ہمیں اس میں کثرت کے ساتھ عبادت کرنی چاہیے۔ جہاں فرائض کی پابندی کرتے ہیں، نوافل کی بھی کثرت کرنی چاہیے۔ قرآن کی تلاوت کریں، ذکر و اذکار توبہ استغفار میں اپنا وقت گزاریں۔ تو اب جان لیتے ہیں کہ نوافل ہم نے کیسے پڑھنے ہیں۔ بالکل آسان طریقہ ہے۔ سب سے پہلی بات کہ نوافل پڑھنے کب ہیں۔ ناظرین، جتنے بھی مکروہ وقت ہیں ان میں ہم نے نفل نماز ادا نہیں کرنی۔ مکروہ وقت یعنی طلوع فجر سے لے کر طلوع آفتاب تک یہ مکروہ وقت ہے۔ اس میں ہم نفل نماز ادا نہیں کر سکتے۔ زوال کا وقت ہو گیا نمبر 3 پر، عصر کے بعد سے لے کر غروب آفتاب تک، یہ 3 مکروہ اوقات ہیں۔ ان میں ہم نے نفل نماز ادا نہیں کرنی۔ اس کے علاوہ جب چاہے آپ نوافل پڑھ سکتے ہیں۔ نفل نماز پڑھیں گے، سب سے پہلے نیت کریں گے۔ آپ جتنی رکعت پڑھنا چاہتے ہیں اتنی رکعت کی نیت کریں، یعنی 2 رکعت، 4، 6، 8 جتنی رکعت پڑھنا چاہتے ہیں آپ نیت کر لیں۔ نیت جو ہے وہ اصل میں دل کا پختہ ارادہ ہے۔ آپ دل میں ارادہ کر لیں کہ میں 2 رکعت نفل نماز ادا کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، بس اتنا کافی ہے، یا 4 رکعت، جتنا ارادہ کر لیں۔ اس کے بعد تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز شروع کریں گے، یعنی اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیں گے۔ سب سے پہلے ہم نے ثنا پڑھنی ہے، سبحانک اللہم و بحمدک، مکمل ثنا پڑھیں گے۔ اس کے بعد پھر ہم نے تعوذ اور تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں گے الحمدللہ سے لے کر آخر تک۔ پھر سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنے کے بعد پھر ہم نے بسم اللہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر کوئی صورت ملائیں گے۔ اب اس میں کوئی خاص صورتیں پڑھنے کا کوئی حکم نہیں ہے کہ نوافل میں یہ خاص صورتیں پڑھی جائیں۔ جتنے بھی نوافل کے خاص طریقے بیان کیے جاتے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ مستحب ہیں، ان کا درجہ مستحب کا ہے، کوئی فرض اور واجب نہیں ہے کہ نوافل میں یہ صورتیں پڑھیں گے۔ نفل نماز کا مقصد اس دن قیام کرنا ہے، اللہ کی بارگاہ میں سربسجود ہونا ہے، رکوع کرنا ہے، قیام کرنا ہے۔ اب صورت ملائیں گے، جو بھی آپ کو صورتیں یاد ہیں ان میں سے کوئی ایک صورت تلاوت کر لیں۔ اس کے بعد پھر رکوع کریں گے، دونوں سجدے کریں گے، سجدے کی رکوع کی تسبیحات بھی پڑھیں گے۔ اس کے بعد پھر دوسری رکعت کے لیے جب کھڑے ہوں گے تو سب سے پہلے ہم نے بسم اللہ پڑھنی ہے، بسم اللہ شریف پڑھیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے بعد پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر کوئی صورت ملائیں گے، پھر رکوع کریں گے، دونوں سجدے کریں گے، قاعدہ بیٹھیں گے، تشہد، درود اور دعا پڑھ کر دائیں بائیں سلام پھیر دیں گے۔ لیکن اگر آپ نے 4 رکعت پڑھنے ہیں تو پھر آپ دعا پڑھنے کے بعد تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے اور پھر ثنا پڑھیں گے۔ جس طرح پہلے 2 رکعت ہم نے ادا کیے ہیں اسی طرح آخری 2 رکعت بھی ادا کریں گے۔ یہ نوافل پڑھنے کا بالکل آسان طریقہ ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اس میں کوئی خاص نوافل حدیث میں بیان کیے گئے ہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ مقصد اس دن قیام کرنا ہے، اللہ کی عبادت کرنا ہے۔
یہ بہت بڑا دن ہے یوم عاشور، اور اس دن میں روزہ رکھنے کی بھی بڑی فضیلت ہے۔ روزہ رکھنا ہے اور توبہ استغفار کریں، قرآن مجید کی تلاوت کریں، نوافل کی کثرت کریں، فرائض کی پابندی کریں، صدقہ و خیرات کریں۔ تو یہ کام ہم نے کرنے ہیں، اور یوم عاشور کی کوئی خاص نماز بھی نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی خاص نماز جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہوں آپ نے بھی وہ پڑھنی ہے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ نوافل آپ پڑھیں، جتنا مرضی پڑھنا چاہیں، 2 رکعت، 4، 6، 100، 200، جتنی مرضی آپ پڑھنا چاہیں۔ اللہ پاک ہمیں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تو آپ نفل پڑھیں، جتنے مرضی پڑھنا چاہیں، آپ کے لیے اجازت ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو یوم عاشور کے دن عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، ویڈیو پسند ہے تو لائک شیئر ضرور کریں، اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ خیر۔